देसी इलाज क्या हो सकता है ब्लड कैंसर को प्रिवेंट करने के लिए? देखें, अल्लाह ताला की बहुत सारी नेमतों में से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो जिनसे ये ट्रीटमेंट किया जा सकता है। हम जब इसको डायग्नोज करते हैं तो स्टेज के लिहाज से चीज़ें चेंज करते हैं। मैं वो चीज़ें बता रहा हूँ जो किसी भी स्टेज पर है और आप उसको कर सकते हैं। उसमें से सबसे बड़ी नेमत अल्लाह ताला की जो है हमारे मुल्क में पाई जाती है, ख़ास तौर पे नॉर्दर्न एरिया में, जिसे धमासा कहते हैं और संबलू कहते हैं। ये दोनों चीज़ें हमेशा याद रखिएगा। मैं इस वक्त नाजरीन के लिए एक रेसिपी बना भी देता हूँ। ये दो चीज़ें आप अगर आप कैंसर के पेशेंट हैं, स्टेज 1 में है, 2 में है, 3 में है, 4 में है, तो इसे कहते हैं धमासा। आपने धमासा लेना है, जितना धमासा आपने लिया हुआ है उतना ही आपने अशबा मगरबी, ये भी एक डॉक्टर साहब, ये क्या है धमासा? ये जड़ी बूटी है, पाउडर है, क्या चीज़ है? बेसिकली ये एक ट्री है जो नॉर्दर्न एरिया में उसका रूट होता है, यानी कि उसकी जड़ होती है, उस लकड़ी से ये पाउडर बनता है, जो कि यहाँ आम मिल जाता है। मेरे ख्याल में 200-300 रुपए में अच्छा खासा मिल जाएगा, और नहीं मिले कहीं तो मुझसे तो मुफ्त में भी मंगा ले तो मैं दे दूंगा। तो ये दो चीजें हम वजन कर लें और आधी चमची सुबह शाम खाएं। देखें, कैंसर हो जाए तो जहन में रखिएगा मेडिसिन का इतना रोल नहीं है जितना उस पेशेंट की विल का है। और सेकेंडली आपके लाइफ स्टाइल को चेंज करना। जहन में रखिए कि आप अगर कैंसर के पेशेंट हैं तो आप अपनी खुराक और अपने लाइफ स्टाइल में सुबह से लेकर 12 बजे तक जितने भी आपको फल पसंद हैं, केला है आपका, जो आपको 3-4 ऐसे फल उठा लें जो आपको पसंद है, उसको चॉप करके सैलड के तौर पे बना के आप खाएं। और फिर रात की मील में आप कोशिश करें कि ग्रीन लीव्स और जितनी भी येलो कलर की चीज़ें होती हैं, खास तौर पे सब्जियों में या फ्रूट में, उनमें गंधक पाया जाता है। जैसे हमें आपको सबको पता है कि जी आपके घर में ये कहीं अड़ोस पड़ोस में गेंदे के फूल मिल जाते हैं, ये भी येलो कलर के हैं। इसमें एंटीवायरस के लिए अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा गंधक रखा है। अगर आप इसी फ्लावर को लेकर और थोड़ा सा इसको चॉप कर लें, 2-3 फ्लावर्स को लेकर, और इसमें आप एक और येलो कलर की चीज़ है जो कैंसर के लिए मशहूर है, हल्दी, आंबा हल्दी का पाउडर। आपने अगर 2-3 फूल लिए और आधी चमची ये इसमें डालकर और इसको पीस कर चटनी बना लें और अपनी खुराक में इस्तेमाल करें तो ये कैंसर में मिरेकल की तरह काम करता है। तो जहन में रखिएगा। दूसरी चीज, प्रोसेस की हुई, अगर आप लोगों को बचाना चाह रहे हैं तो उन्हें बताएं कि ये जो हाइजीन के नाम पे हमारी कौम हाईजेक होती जा रही है, जितनी रैपर में ब्यूटीफुल चीजें आपको मिल रही हैं, ये प्रोसेस की हुई चीजों से बचें। इनमें केमिकल्स होते हैं, जो नेचुरल चीजें जरा उसका तो इम्पैक्ट और जितना हम नेचुरल बिल्कुल अलग है। कुछ कॉलर हैं डॉक्टर साहब, मेरे साथ उनको शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुहिउद्दीन, कैसे हैं आप, क्या पूछना चाहेंगे? आप लोग कैसे? मेरा सवाल सिर्फ ये है डॉक्टर साहब से कि ये अभी शहद के बारे में बता रहे थे, शहद खानी चाहिए, लेकिन बहुत सारे मैं प्रोग्राम देखता हूँ उसमें शहद के बारे में बताते हैं, लेकिन ये नहीं बताते जिसको शुगर हो तो और जिसको ब्लड प्रेशर हो तो वो शुगर वो वाले भी खा सकते हैं क्या? ठीक है, शुगर वाले अब मैं आपके सवाल का जवाब लेती हूँ। एक और कॉलर हमारे साथ, अकील, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रिमशाब खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र जी, सवाल कीजिएगा, क्या कहना चाहते हैं? मैं अकील अराई बात कर रहा हूँ, लोरालाई बलोचिस्तान से। जी अकील। अकील अराई, लोरालाई बलोचिस्तान से। जी अकील साहब, सवाल कीजिए, क्या पूछना चाहते हैं? वेलकम टू द शो। थैंक यू। आपका ये जो प्रोग्राम है बहुत अच्छा है, और आप जो डेली सुबह सुबह बहुत सारे लोगों को बुलाते हैं, हमारे नॉलेज में बहुत इजाफा होता है। जी जी। अच्छा, इसमें आप जो ये धमाका के बारे में बता रहे, धमाका के दिमाशा, ये हमने कोशिश की है लेकिन ये पंसारों की दुकान पे नहीं मिल रही। एक बात तो ये, और दूसरे आपके जो मेहमान हैं वो इंग्लिश उनसे कहें कि प्लीज थोड़ी कम बोला करें, क्योंकि पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है। सही कह रहे हैं। सादा जबान में जो है ना वो हम समझाने की कोशिश करें, मेडिकल लैंग्वेज जरा मुश्किल हो जाती है लोगों के लिए समझने में डॉक्टर साहब। अच्छा, एक और कॉलर है इशरत हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। जी इशरत साहब, आपका क्या सवाल है? जी मेरा ये सवाल है कि जो कैंसर वाले मरीज हैं उसको शुगर हो तो वो क्या खा सकते हैं? क्या चीज खा सकते हैं? क्या है इस्तेमाल कर सकते हैं शुगर वाले मरीज? ठीक हो गया। दूसरा ये मेरा सवाल है कि डॉक्टर इससे मुझे नंबर चाहिए क्योंकि स्किन के प्रॉब्लम है, मैंने उससे बात करनी है।
ٹھیک ہے، آپ فون پر رہیے گا، آپ کو نمبر لکھوا دیتے ہیں۔ اچھا آغا صاحب، ایک تو پہلا سوال یہ ہے کہ جو شوگر پیشنٹس ہیں اور کینسر پرابلم بھی ہے، تو کیا وہ شہد کا استعمال کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، شہد کا استعمال تھوڑا سا پاؤ چمچ کے قریب کر سکتے ہیں، اس میں 21 دانے کلونجی ملا لیں تو شوگر ہائی نہیں ہوگی۔ اچھا دوسری بات، اب چونکہ اب تو اتنے ایڈوانس ہو گئی ہے ٹیکنالوجی کہ باہر ملکوں میں، پاکستان میں ہندوستان میں نہیں مل رہا، باہر ملکوں میں کیپسول کی شکل میں آپ کو پروپولس مل رہا ہے جو شہد میں ہوتا ہے، جو شہد کا خاصہ ہے، جوہر ہے شہد کا، وہ پروپولس آپ کو اس کو ڈرائی کر کے پاؤڈر فارم میں آپ کو مل رہا ہے، وہ آپ کھا سکتے ہیں، آپ کی شوگر نہیں بڑھے گی۔ رائل جیلی وہ بھی پاؤڈر فارم میں آپ کو کیپسول کی شکل میں مل رہی ہے، وہ بھی آپ صبح شام 500 mg کا کھائیے، آپ کی شوگر ہائی نہیں ہوگی، آپ پورے شہد کا جو خاصہ ہے اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اچھا میں یہاں پہ چونکہ ٹائم کی بڑی قلت ہے، میں جلدی ایک روحانی نسخہ بھی بتانا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، اپنے جد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں یہ روایت کہ مولا نے فرمایا کہ مہلک مرض کے لیے آپ یہ نسخہ استعمال کریں، اور میں نے ہزاروں لوگوں کو بتایا اور اس سے ان کا مہلک مرض یعنی کہ کینسر میں افاقہ ہوا ہے، میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں۔ دیکھیے وہ نسخہ کیا ہے، مولا نے فرمایا کہ 100 مرتبہ درود شریف پڑھیے، 70 مرتبہ الحمد شریف پڑھیے، اور 70 مرتبہ چاروں قل 70 مرتبہ پڑھیے، اور 70 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیے، اور آخر میں درود شریف پڑھیے 100 مرتبہ، اور آب زمزم پہ دم کر کے رکھ لیجئے، 42 دن روزانہ صبح نماز فجر کے بعد دم کرنا ہے اور روزانہ پینا ہے، اور 42 دن پینا ہے۔ 42 دن میں ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں کا یہ مرض دور ہو گیا الحمدللہ۔ اچھا دوسرا ایک نسخہ اور بتا رہا ہوں، امام رضا علیہ السلام کے پاس ایک عورت آئی، کہنے لگی مولا مجھے جلد کی سرطان ہو گیا، اور تمام اتباع عاجز آ چکے تھے، تمام طبیب عاجز آ چکے تھے، اس کے علاج سے اس کی جلد کا کینسر ٹھیک نہیں ہوتا تھا۔ مولا نے فرمایا کہ تمہیں چاہیے کہ باکثرت پڑھو۔ باکثرت کیا پڑھو؟ مولا نے فرمایا کہ یا ربو یا رحیمو یا رؤوفو یا رحیمو یا ربی یا سیدی، یا رؤوفو یا رحیمو یا ربی یا سیدی، یا رؤوفو یا رحیمو یا ربی یا سیدی۔ آپ یقین کریں اس نے باکثرت ان 4 پروردگار کے اسم اعظم کا اس نے ورد کیا اور اس کا کینسر دور ہو گیا۔ تو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم ان چیزوں سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ دیکھیے کیلیفورنیا میں ابھی ریسرچ ہوئی صدقے کے اوپر، انہوں نے غیر مسلموں نے ریسرچ کی کہ کچھ ایسے پیشنٹ تھے جن کے نام سے ان کے پیسے سے دوسرے غریب ممالک میں کھانا کھلایا گیا، اور کچھ ایسے پیشنٹ تھے جو راضی نہیں ہوئے اس بات پہ، ان کے نام سے نہیں کھلایا گیا۔ آپ کو یقین نہیں آئے گا اس بات پہ، جن کے ناموں سے پیسے سے کھانا کھلایا گیا اللہ نے ان پر رحم کیا، جبکہ وہ غیر مسلم تھے، لیکن اللہ تو اپنی انسانیت پر رحم کرتا، اپنے بندے پر رحم کرتا، اللہ نے ان پر رحم کیا اور ان کی زندگی بڑھ گئی، یعنی کہ دیکھیے صدقے پہ ریسرچ ہو رہی ہے باقاعدہ اس وقت۔ اسی لیے مولا کائنات علی علیہ السلام نے فرمایا کہ صدقہ مکمل علاج ہے۔ رزق کا تعین تو اللہ تعالیٰ کر چکا ہے کہ جناب کس کو کتنا رزق مل رہا ہے، اگر اس میں سے آپ نے چیز بانٹ دی ہے، وہ آگے دے دیا، تو آپ کا جو رزق ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دینے کا وعدہ کیا، تو آپ اس میں سے دیتے جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو دیتا جائے گا اور اس میں اضافہ کرتا جائے گا۔ بالکل آغا صاحب، ایک تو آپ نے کچھ نسخے بتائے ہیں، شہد کا استعمال بتایا، اس کے علاوہ کون سی ایسی چیزیں جسے شامل کر سکتے ہیں اپنے ڈیلی روٹین میں؟ جی ہاں، دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، خوبانی کے جو بیج ہوتے ہیں، خوبانی کی جو گری ہوتی ہے، اس کو 5 گری روزانہ اگر کھائی جائے، ہفتے میں 5 دن بھی کھا لیں، 4 دن بھی کھا لیں تو کینسر نہیں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کدو کے بیج کھائے جائیں، اس سے بھی کینسر نہیں ہوتا ہے، انسان کی امیونٹی پاور بڑھ جاتی ہے۔ اچھا اس کے علاوہ السی کے جو بیج ہیں اس کو پیس کے پاؤڈر فارم میں بنا لیں اور اس کو توے پہ ہلکا ہلکا بھون لیں، اگر آدھا چمچہ صبح آدھا چمچہ شام بھی کھایا جائے تو بھی کینسر نہیں ہوگا۔ دیکھیے کینسر ہوتا کیوں ہے؟ امیون پاور کے کم ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے، کینسر معدے میں تیزابیت بڑھنے کی وجہ سے ہوتا ہے، کینسر فیٹی لیور کی وجہ سے کینسر ہوتا ہے۔ تو ہمیں اپنے نظام ہاضمہ کو درست رکھنا ہے اور کم کھائیے، کم کھانے سے انسان فائدے میں رہتا ہے، زیادہ لمبی زندگی گزارتا ہے، زیادہ کھانے سے انسان جلدی مر جاتا ہے، پرخوری سے انسان کو بیماریاں آتی ہیں۔ اچھا ایک جگہ میں یہ بات میں کہنے والا تھا پچھلی دفعہ کہ امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ صدقہ مکمل علاج ہے، صدقہ شفا دینے والی دوا ہے۔ اب صدقہ کس طریقے سے کیا جائے؟ دیکھیے صلہ رحمی کیا جائے رشتہ داروں کے ساتھ، عزیزوں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ۔
پروردگار نے فرمایا کہ جب تم میری مخلوق پہ رحم کرو گے تو میں تم پر رحم کروں گا. تو جتنا ہم صلہ رحمی کر سکتے ہیں وہ صدقہ دے سکتے ہیں. مولا کائنات نے فرمایا کہ غریب کے مسکین کے ہاتھ پہ جب صدقہ رکھیں آپ تو اس کے ہاتھ کو پکڑ کے اس سے کہیں کہ میرے لیے دعا کرو. تو صدقہ جو دے رہے ہیں وہ خدا کا ہاتھ ہے نا. جب آپ اس سے کہیں گے کہ میرے لیے دعا کرو تو پروردگار فوراً اس کو قبول فرما لے گا. صدقے سے مکمل علاج ہو سکتا ہے اور کتابوں میں ملتا ہے. گندم کا صدقہ ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا مفاتیح الجنہ میں تحفۃ العوام میں کہ 3.5 سیر گندم دیا جائے, اس کو سینے پہ لٹا کے اس کے سینے پہ گندم ڈالا جائے اور دعا پڑھی جائے, اس کے بعد وہ فقراء میں 4 الگ الگ فقراء میں تقسیم کیا جائے. تو صدقے سے بھی ہم یہ شفا حاصل کر سکتے ہیں.